बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक शख्स का दिल दहला देने वाला वाकया सुनाएंगे। वो शख्स जो 3 गुना बड़े शौक से करता था, अल्लाह ने उसको कैसे अजाब में मुब्तला किया। इस वाकये को पूरा सुनिएगा। हो सकता है इस वाकये को सुनने के बाद आपकी जिंदगी बदल जाए। साहब, ना कफन में जेब है, ना कब्र में अलमारी है। और कमाल की बात तो यह है कि मौत का फरिश्ता रिश्वत भी नहीं लेता। अगर मौत के बाद अपनी मर्जी की जिंदगी गुजारना चाहते हैं तो मौत से पहले अपने रब की मर्जी की जिंदगी गुजारो। दोस्तों, एक फकीर था, बुजुर्ग था, बैतुल मुकद्दस की पहाड़ियों में बैठा था। वो बैतुल मुकद्दस की पहाड़ियों में रहता था। कहता है कि एक जगह मुझे इंतहाई परेशानी के आलम में इधर उधर घूमता हुआ एक गमगीन नौजवान नजर आया। मैं उसके पास गया, सलाम के बाद उससे परेशानी का सबब पूछा। मैंने पूछा, भाई तेरे चेहरे पर परेशानियों के आसार नमूदार हैं, गमगीनियों के आसार नमूदार क्यों हैं? तो वो कहने लगा कि हमारे एक पड़ोसी का भाई फौत हो गया, हमारे एक पड़ोसी का भाई इंतकाल कर गया। आप मेरे साथ चलो ताकि हम उसकी ताज़ियत करके आएं। मैं उस नौजवान के साथ चल दिया। हम एक शख्स के पास पहुंचे जो बहुत ही उदासी के आलम में बैठा हुआ था। वही शख्स था जो मरने वाले का भाई था, जो बहुत ही उदासी की हालत में बैठा हुआ था। हमने उसे सब्र की तलकीन की और तसल्ली देने लगे। कहा, लेकिन उसने हमारी एक बात ना सुनी। हम जो कुछ भी कहते रहे उसने एक ना सुनी। सब्र करते हुए आविज़ारी और चीखो पुकार करने लगा, रोने लगा। हमने उसे प्यार और मोहब्बत से समझाया, ए अल्लाह के बंदे, इस तरह बेसब्री का मुजाहरा ना कर, अल्लाह ताला से डर और सब्र से काम ले। बेशक मौत हर किसी को आनी है। जिसने भी जिंदगी का सफर शुरू किया है उसकी मंजिल और इंतहा कब्र ही है। मौत एक ऐसा पल है जिससे हर एक को गुजरना ही होगा। कुछ गुजर गए और कुछ गुजर रहे हैं और कुछ गुजरने वाले हैं। हमारी ये बात सुनकर वो शख्स कहने लगा, मेरे भाइयों, तुमने बिल्कुल ठीक कहा। हर किसी ने मौत का जायका चखना है, हर किसी ने मर जाना है, मौत का जायका चखना है। तुम बिल्कुल ठीक कहते हो, तुम्हारी बातें बरहक हैं। मगर मैं इसलिए रो रहा हूँ कि मेरे भाई को कब्र में बड़ी परेशानी का सामना है। मैं इसलिए नहीं रो रहा कि मेरा भाई मर गया है। मरना तो हर किसी ने है, हर किसी ने चले जाना है, हर किसी ने मौत के घाट उतर जाना है। लेकिन मैं इस वजह से नहीं रो रहा कि मेरा भाई मर गया है। मैं इस वजह से रो रहा हूँ कि मेरे भाई को कब्र में बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। हमने उसकी ये बात सुनी तो कहा, सुभान अल्लाह भाई, तुम्हें कैसे पता चल गया कि तुम्हारा भाई कब्र में रो रहा है, चीखो पुकार कर रहा है, उसको कब्र के अंदर बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है? तू गैब का इल्म जानता है, तुम्हें कैसे पता चल गया कि तुम्हारा भाई अज़ाब कब्र से दो चार है? तो वो शख्स रोकर कहने लगा, भाइयों, मैं उस होलनाक मंजर की वजह से परेशान हूँ जो मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है। मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है। मैं इस वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। आओ मैं तुम्हें तफसील से वो वाक़या सुनाता हूँ जब मेरे भाई का इंतकाल हो गया। दोस्तों, आपने दिल के कानों से ये वाक़या सुनिएगा। हो सकता है ये वाक़या आप लोगों की ज़िंदगी बदल देने का ज़रिया बने। कहता है, जब मेरे भाई का इंतकाल हो गया, जब मेरा भाई मर गया, तो तजहीज़ व तदफीन के बाद हमने उसे कब्रिस्तान ले जाकर दफन कर दिया, मट्टी के सपुर्द कर दिया। लोग वापस आ गए। मैं कुछ देर कब्र के पास खड़ा रहा, भाई की कब्र के सिरहाने खड़ा रहा और रोता रहा। यकायक मैंने कब्र से एक दर्दनाक आवाज़ सुनी। भाई की कब्र के अंदर से दर्दनाक आवाज़ सुनी। मेरा भाई निहायत ही जदमंदाना अंदाज से चीखो पुकार कर रहा था। कह रहा था, मुझे बचाओ, मेरी कब्र में जहन्नम के घड़ों में से गड़ा बनी हुई है। मेरे भाई, मुझे बचाओ, मेरे कब्र के अंदर आग ही आग है। मेरे कब्र के अंदर सांप है, बिच्छू है। खुदारा, मेरी कब्र के अंदर जहन्नम की आग भड़क उठी है, मुझे बचाओ। मैंने ये आवाज़ अपने कानों से सुनी तो कहा, वल्ला ये कोई और नहीं है, ये तो मेरे भाई की आवाज़ है। कब्र के अंदर किसी और की आवाज़ नहीं आ रही, ये तो मेरे भाई की आवाज़ है। मैंने बेचैन होकर कब्र खोदना शुरू कर दी। अल्लाह अकबर! जब मैं कब्र खोदने लगा तो गैब आवाज़ ने मुझे पुकार कर कहा, कोई कहने वाला कह रहा था, ए अल्लाह के बंदे, इस कब्र को ना खोल। मैं भाई की कब्र को खोदता ही जा रहा था। गैब से आवाज़ आई, अल्लाह के बंदे, इस कब्र को मत खोद, ये अल्लाह के राज़ों में से एक राज है और उसे पोशीदा ही रहने दे। ये आवाज़ सुनकर मैंने कब्र खोदना बंद कर दी।
پھر میں وہاں سے اٹھا اور جانے لگا، واپسی کی طرف، گھر کی طرف جانے لگا تو مجھے دردناک آواز ایک بار پھر سے سنائی دی۔ دردناک آواز نے ایک بار پھر سے مجھے رلا دیا، مجھے بچاؤ، مجھے بچاؤ۔ مجھے اپنے بھائی پر ترس آنے لگا کہ یہ تو میرے بھائی کی آواز ہے۔ اے اللہ، میرے بھائی کی قبر جہنم کے گڑھوں میں سے گڑھا بن گئی ہے۔ آخر میرے بھائی کو کون سی ایسی تکلیف درپیش آئی ہے کہ میرا بھائی اونچی اونچی آواز میں کہہ رہا ہے، مجھے بچاؤ، مجھے بچاؤ۔ کہیں میرا بھائی زندہ تو نہیں ہو گیا؟ مجھے اپنے بھائی پر ترس آنے لگا۔ میں نے دوبارہ قبر کھودنا شروع کر دی۔ ابھی میں نے تھوڑی سی ہی مٹی ہٹائی ہوگی، تھوڑی سی ہی مٹی ہٹائی تھی تو پھر سے وہی غیبی آواز سنائی دی، اے بندے، اللہ کے رازوں کو نہ کھول، قبر کھودنے سے باز آ جا، یہی تیرے حق میں بہتر ہے۔ غازی آواز سن کر میں نے دوبارہ قبر بند کر دی اور وہاں سے گھر کی طرف جانے لگا تو پھر سے بڑی دردناک آواز آئی، میرے کانوں میں کھینچی۔ میرے بھائی نے مجھے پکار کر، بھائی کہاں جا رہا ہے، مجھے بچا لے۔ اس مرتبہ میں نے قبر کھودنا شروع کر دی۔ جیسے میں نے قبر سے سل ہٹائی، اینٹ ہٹائی تو قبر کی اندرونی منظر کو دیکھ کر میں بے ہوش ہو گیا۔ میرے ہوش اڑ گئے، بے ہوش ہو گیا تو پھر کہا، اندرونی منظر دیکھ کر، دردناک منظر دیکھ کر میں بے ہوش ہو گیا۔ کیونکہ بے ہوش ہوا، کیونکہ میرے ہوش اڑے، اس لیے کہ اندر خوفناک منظر تھا۔ ابھی ابھی میں نے جس بھائی کو دفن کیا تھا، ابھی ابھی تھوڑی دیر پہلے ہم نے جس بھائی کو مٹی کے سپرد کیا تھا، اس کا سارا جسم آگ کے زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا۔ ایک ہی پل کے اندر یہ کیا ہو گیا؟ بھائی کا سارا جسم آگ کے زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا اور اس کی قبر آگ سے بھری ہوئی تھی۔ جب میں نے اپنے بھائی کو اس حالت میں دیکھا تو مجھ سے رہا نہ گیا۔ میں نے اسے زنجیروں سے آزاد کرنے کے لیے، بھائی کو زنجیروں سے آزاد کرنے کے لیے اپنا ایک ہاتھ اس کی گردن میں باندھی ہوئی زنجیر کی طرف بڑھایا۔ جیسے ہی میرا ہاتھ زنجیر کو لگا تو میرے ہاتھ کی بنیاد جل گئی اور ہاتھ سے جدا ہو گیا۔ مجھے بہت ہی زیادہ تکلیف محسوس ہونے لگی۔ میں نے جیسے تیسے قبر کو بند کیا۔ اتنی تکلیف ہوئی کہ اس سے پہلے مجھے تکلیف نہیں ہوئی تھی، یعنی فوراً ہی قبر کو بند کر دیا۔ وہ تو اللہ کے رازوں میں سے ایک راز تھا اور یہاں سے بھاگتا ہوا گھر آ گیا۔ اللہ اکبر! یہ کہانی سننے کے بعد اس شخص نے کہا، دیکھو میرے ہاتھ کی انگلیاں دیکھو، میرے ہاتھ کی انگلیاں بالکل جلی ہوئی ہیں، میرے ہاتھ کی انگلیاں کٹی ہوئی ہیں اور ابھی تک مجھے شدید درد ہو رہا ہے۔ اتنا کہنے کے بعد اس نے چادر سے اپنا ہاتھ نکالا اور واقعی اس کی 4 انگلیاں ہاتھوں سے غائب تھی اور ہاتھ پر زخم کا عجیب و غریب نشان موجود تھا۔ یہ بزرگ کہتا ہے کہ ہم نے اس کی زرد بری کہانی کرنے کے بعد، اتار سننے کے بعد، ہم نے اس کے بھائی کی قبر کے اندر عذاب کو سننے کے بعد ہم نے پوچھا، بھائی بتا تو صحیح، یہ جو تیرا بھائی جس کی قبر کے اندر عذاب ہی عذاب تھا، جس کی قبر جہنم کے گڑھوں میں سے گڑھا بنی ہوئی تھی، بتا تو صحیح وہ دنیا میں کون سے ایسے کام کرتا تھا، کون سے ایسے گناہ کرتا تھا کہ ان گناہوں نے تیرے بھائی کی قبر کو جہنم کے گڑھوں میں سے گڑھا بنا دیا۔ اس شخص نے کہا کہ جس کی 4 کی چاروں انگلیاں کٹی ہوئی تھی، اس شخص نے کہا، بھائی میرا بھائی 3 گناہ بڑے شوق سے کرتا تھا اور مجھے لگتا ہے کہ انہی 3 گناہوں کی وجہ سے میرے بھائی کی قبر جہنم کے گڑھوں میں سے گڑھا بن گئی ہے۔ جہنم کی تمام کھڑکیاں میرے بھائی کی قبر کی طرف کھول دی گئی ہیں۔ پہلا گناہ تو یہ تھا کہ میرے بھائی کے پاس مال بھی تھا، پیسہ بھی تھا، دولت بھی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے اسے ہر ایک چیز سے نوازا تھا، اللہ تعالیٰ نے ہر ایک نعمت سے نوازا تھا۔ مال ہونے کے باوجود، پیسہ ہونے کے باوجود بھی دروازے پر آئے کسی بھوکے کو کھانا نہیں کھلاتا تھا، کسی پیاسے کو پانی نہیں پلاتا تھا، غریبوں کی مدد نہیں کرتا تھا۔ اللہ اکبر! لوگوں کو کھانا نہ کھلانے والا عمل، پیاسوں کو پانی نہ پلانے والا عمل، اس عمل نے قبر کو کالا کر دیا، قبر کے اندر بچھو بچھا دیے، قبر کے اندر آگ بھڑکا کے رکھ دی، قبر کو جہنم کے گڑھوں میں سے گڑھا بنا دیا۔ وہ غریبوں کی مدد نہیں کرتا تھا، یہ مالدار تھا۔ گرد و نواح کے رہنے والے لوگ بڑے غریب تھے، وہ صبح کو کھاتے شام کے لیے نہیں ہوتی تھی، شام کو کھاتے تھے تو صبح کے لیے نہیں ہوتی تھی۔ ان کے بچے رات کو بھوک کی وجہ سے روتے رہتے تھے، 3 دن کے فاقے کاٹتے تھے، لیکن اس ظالم کو ان پر ترس نہیں آتا تھا، رحم نہیں آتا تھا۔ وہ ان کو بھوکے بچوں کو کھانا نہیں کھلاتا تھا، پانی نہیں پلاتا تھا۔ دوستو، غریبوں کی مدد کرنے والا شخص زندگی میں کبھی غریب نہیں ہوتا۔ جنہوں نے غریبوں کی مدد کی، غریبوں کے بچے کو کھانا کھلایا، غریبوں کے بچوں کو پانی پلایا، ان کے منہ میں روٹی کا نوالا ڈالا، اس کے سروں پر شفقت بھرا ہاتھ رکھا، اللہ تعالیٰ اس سے بہت بڑا بلند مقام عطا فرماتا ہے۔
यहाँ पर आपको हज़रत सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की सखावत का एक छोटा सा वाक़या सुनाते हैं। आपके दौर का एक बद्दू था जो बहुत ही गरीब था, सुबह को खाता शाम के लिए नहीं होती और शाम को खाता तो सुबह के लिए नहीं होती थी। बद्दू था, बहुत ही गरीब था, अल्लाह के हुक्म से उसकी बीवी हामला थी, बच्चे की पैदाइश का वक्त करीब था। आप जानते हैं कि जिस घर में बच्चे की पैदाइश का वक्त करीब हो तो वहाँ रुपए की अशद ज़रूरत होती है, वहाँ पैसों की अशद ज़रूरत होती है। उस घर में बच्चे की पैदाइश का वक्त बिल्कुल ही करीब है, मगर घर में रुपए एक भी नहीं है। मोहल्ले वाले जो सलाम करना गवारा नहीं करते थे, वो हमारी मदद क्या करेंगे। एकदम जहन में एक तरतीब आई, उसने सोचा क्यों ना सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास मदीना की सरजमीन पर अपनी बीवी को लेकर चला जाऊं। तो मैंने सुना है नबी की उम्र के दरवाजे पर अगर कोई दुश्मन भी चला जाए खाली हाथ वापस नहीं जाता। उसने अपनी बीवी को कहा, भला हो, बच्चे की पैदाइश का वक्त करीब है लेकिन घर में रुपए एक भी नहीं है, क्यों ना हम चलते हैं सैयदना उमर फारूक के पास कि उसे जाकर अपनी कहानी सुनाते हैं, अपने दुख सुनाते हैं, दर्द सुनाते हैं, अपनी मुसीबत से उमर को आगाह करते हैं, हो सकता है उमर हमारे मसले का हल कर दे। इस सोच की बुनियाद पर ये दोनों मियाँ बीवी घर से बाहर निकल कर घर को ताला लगाया, पूरा दिन सफ़र करते रहे, पूरा दिन सफ़र किया, चलते चलते जैसे ही मदीने की दहलीज पर उन्होंने कदम रखा तो शाम हो गई, अंधेरा छा गया। मदीने की दहलीज पर ही अंधेरा छा गया। जैसे ही अंधेरा छाया तो उस गरीब बदू शख्स ने अपनी बीवी को कहा, क्यों ना रात गुजारने के लिए हम यहाँ पर खीमा लगा लेते हैं, रात गुजारते हैं, सुबह होते ही, सुबह का सूरज तलू होते ही हम सैयदना उमर फारूक के पास चले जाएंगे, उमर को जाकर अपना दुख सुनाएंगे, दर्द सुनाएंगे, अपने हाल से आगाह करेंगे। तो मुझे उम्मीद है वो हमारी मदद ज़रूर फरमाएंगे, वो ज़रूर मदद करेंगे। अब इस गरीब शख्स ने वहाँ पर मदीने की दहलीज के अंदर एक खीमा लगाया रात गुजारने के लिए कि सुबह होती ही उमर के पास चले जाएंगे। उसने खीमा लगाया, बीवी को अंदर सुला दिया, खुद बाहर आग जला के बैठ गया। अब बीवी अंदर से रो रही है, दर्द की वजह से चीख रही है, बच्चे की पैदाइश का वक्त करीब है। और बाहर बैठा बदू शोहर बीवी को तसलियां दे रहा था, हौसला दे रहा था कि भला हो, चुप कर, सुबह होते ही, सुबह का सूरज तलू होते ही उमर के पास चले जाएंगे, थोड़ा और बर्दाश्त कर ले, थोड़ी तकलीफ और बर्दाश्त कर ले। मगर वो मरती क्या ना करती, बच्चे की पैदाइश का वक्त करीब था। उधर से सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आपका मामूल था कि आप रातों की तारीकियों में उठ उठ कर मदीना की गलियों में गश्त किया करते थे, मदीना की गलियों में गश्त करते थे कि कहीं कोई कुत्ता तो भूखा नहीं सो गया, अल्लाह अकबर, कहीं कोई जानवर तो प्यासा नहीं सो गया। जो उमर भूखे कुत्ते का इतना ख्याल रखता है वो इंसान का कितना ख्याल रखता होगा। मदीना की गलियों में गश्त फरमा ही रहे थे कि आपकी अचानक नज़र उसकी तरफ गई जिस तरफ उस बद्दू ने खीमा लगाया हुआ था और बाहर आग जलाई हुई थी। आपने देखा कि आग तो जल रही है और साथ में खीमा लगा हुआ है। सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु गली से निकले, सैयदना उसी खीमे की तरफ, उसी आग की तरफ, पूछा, भाई तो कौन है? तो उसने कहा, जा जा, पहले तो मेरी बीवी दर्द की वजह से रो रही है, चीख रही है, और फिर तू भी आ गया मुझे परेशान करने के लिए। सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पूछा, कौन है, कहाँ से आया है, कहाँ जाना चाहता है, और यहाँ तूने खीमा क्यों लगाया हुआ है? जिसकी वजह से लगाया हुआ है तू मुसाफिर है, तू कहाँ से आ रहा है, कहाँ जाना चाहता है? उस बद्दू ने कहा कि मैं गरीब हूँ, सुबह को खाता हूँ, शाम के लिए नहीं होती, शाम को खाता हूँ, सुबह के लिए नहीं होती। अमीरी का जनासा निकल गया है, गुर्बत उरूज पर आ गई है, मेरे घर को गुर्बत के दलदल ने अपने लपेट में रखा है, मेरे घर गुर्बत के दलदल में फंस गया है, मेरी बीवी हामला है और बच्चे की पैदाइश का वक्त बिल्कुल ही करीब है। दरअसल मैं उमर फारूक के पास जा रहा था कि वही मेरे मसले का हल फरमाएंगे, लेकिन शाम हो गई है, अंधेरा छा गया है, तो रात गुजारने के लिए मैंने यहाँ खीमा लगा लिया है। कोई बात नहीं, सुबह का सूरज तलू होते ही मैं उमर के पास चला जाऊंगा और उमर फारूक, मुझे पक्का यकीन है कि वो मेरे इस मसले का ज़रूर हल करेंगे। आप सामने कौन खड़ा? सैयदना उमर फारूक उसकी रुदात सुन रहे हैं, उसकी दर्द भरी फरियाद सुनकर सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उल्टे पाँव, जब आपने पूछा कि खीमे के अंदर कौन रो रही है, कौन चीख रही है, तो उसने कहा, ये मेरी बीवी है, बच्चे की पैदाइश का वक्त करीब है, कोई बात नहीं, अभी सुबह का सूरज तलू होने वाला है। जैसे ही आपको पता चला कि बद्दू की बीवी दर्द में मुब्तला है, तकलीफ में मुब्तला है, तो सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उल्टे पाँव वापस अपने घर की तरफ भागे। भागते हुए
اپنی بیوی کے پاس گئے اور اس کو اٹھایا کہ اگر تمہیں نیکیاں مل رہی ہو رات کے اس پہر میں، اگر تجھے نیکیاں مل رہی ہو تو لینا چاہو گی؟ اس نے کہا حضور کیوں نہیں لینا چاہوں گی۔ آپ نے فرمایا پھر میرے یار کی بیوی درد میں مبتلا ہے، بندوق کی بیوی درد میں مبتلا ہے، میرے غریب دوست کی بیوی درد میں مبتلا ہے، اٹھ چل اس کی تکلیف کو دور کریں، اس کی مدد کرنا۔ زوجہ محترمہ نے دائیوں والا جو سامان تھا وہ اٹھایا، ساتھ میں کہا حضرت آپ بھی لکڑیاں اٹھائیں، سر پر رکھ کے چلتے ہیں، آپ کے دوست کی بیوی کی مدد کرتے ہیں۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لکڑیاں اٹھائی، اپنے کاندھے پر رکھی۔ 24 لاکھ مربع میل کا شہنشاہ ہے، ایک غریب کی مدد کرنے والا، 2 ٹکے کا غریب ہے، اس کی مدد کرنے کے لیے، اس کی تکلیف دور کرنے کے لیے، اس کی پریشانی دور کرنے کے لیے 24 لاکھ مربع میل کا شہنشاہ ہے۔ اپنے کاندھے پر لکڑیاں اٹھائے زوجہ محترمہ کے ساتھ خیمے کی طرف جا رہے ہیں۔ جیسے خیمے کے قریب گئے تو زوجہ محترمہ نے سیدھا خیمے کے اندر جا کر دائیوں والا کام شروع کر دیا، کیونکہ بچے کی پیدائش کا وقت بالکل ہی قریب تھا۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ باہر بدو کے ساتھ اپنے ہاتھ باندھے کھڑے ہیں، ایسے ہاتھ باندھے کھڑے ہیں کہ یہاں کوئی غلام ہے، نوکر ہے۔ اس بدو نے آرڈر چلانا شروع کر دیا، حکم چلانا شروع کر دیا، اور جلدی آگ لے کر سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوڑ کر جاتے ہیں، آگ لے کر آتے ہیں، جلدی جانا لکڑیاں لے کر سیدنا عمر فاروق دوڑ کر جاتے ہیں، لکڑیاں لے کر آتے ہیں، پانی لے کر جلدی جاتے ہیں، دوڑ کے جاتے ہیں، پانی لے کر آتے ہیں، داڑھی مبارک لپیٹ کر پھونک مارتے ہیں، آگ جلاتے ہیں، بدو کی باتیں برداشت کر رہے ہیں۔ بدو کہتا ہی چلا جا رہا تھا، حکم کرتا ہی چلا جا رہا تھا، آرڈر پہ آرڈر کرتا چلا ہی جا رہا تھا۔ اگر تیری بیوی نے میری بیوی کو مار دیا، اگر اس سے دائیوں والا کام نہ آیا، تیری بیوی نے میری بیوی اور میرے بچے کو مار دیا، تو کل عمر کی عدالت بھی تیرا مقدمہ درج کروں گا، تیری شکایت پیش کروں گا، تجھے سزا دلواؤں گا۔ اسی طرح کی باتیں کرنے لگا کہ اچانک خیمے کے اندر سے آپ کی زوجہ محترمہ نے آواز دی، یا امیر المومنین مبارک ہو، یا عمر مبارک ہو، اللہ تعالیٰ نے آپ کے دوست کو بیٹا عطا کیا ہے۔ جیسے بدو کو پتا چلا کہ امیر المومنین تو یہی ہے، عمر کوئی اور نہیں، اگر تو ہی ہے کہ جس کے سامنے میں آرڈر کرتا چلا جا رہا ہوں، میں حکم کرتا چلا جا رہا ہوں۔ ایک دم بدو کے پاؤں کے تلے زمین نکل گئی، اس نے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیر پکڑے، پاؤں پکڑے، چومتا چلا جا رہا تھا، ہاتھ جوڑ کے عرضیاں کرتا چلا رہا تھا، حضرت خدارا مجھے معاف کرنا، حضرت میری بدبخت بدقسمت آنکھیں، بد نصیب آنکھیں نہ پہچان سکی کہ میرے سامنے جو شخص کھڑا ہے یہ کوئی نوکر نہیں، غلام نہیں، یہ امیر المومنین ہے، میں تجھے پہچان نہ سکا، حضرت مجھے معاف کر دینا۔ نیچے سے وہ معافی کی خیرات مانگ رہا تھا، معافی کی بھیک مانگ رہا تھا، اوپر سے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دونوں ہاتھوں سے اٹھایا، اپنے سینے سے لگایا، رو کر کہنے لگے اور بدو تجھے پتا نہیں کہ تو کہاں آیا ہے، یہ میرے محمد کا شہر ہے، یہ مدینہ الماوی ہے، اور نادان تجھے نہیں پتا یہاں امیر ہو کر نہیں، یہاں تو غریب کے استقبال ہوتے ہیں، یہاں تو غریبوں کو عزت ملتی ہے، یہاں تو غریبوں کو مقام ملتے ہیں، اس لیے دوست و عبادت اس مقام تک پہنچ جاتی ہے جہاں غریبوں کی خدمت پہنچ جاتی ہے، جہاں غریبوں کی مدد پہنچ جاتی ہے۔ سیدنا عمر فاروق کی عاجزی تو دیکھیں، اس کے عمل کے ساتھ کی گئی محبت کو تو دیکھیں۔ آپ نے اس بدو کا سر پکڑ اسے اٹھایا، اس کو سینے سے لگایا، پھر رو کر فرمانے لگے بدو تجھے پتہ نہیں ہے تو کہاں آیا ہے، یہ مدینہ منورہ ہے، یہ محمد کا شہر ہے، جہاں امیروں کی نہیں، یہاں تو غریبوں کے استقبال ہوتے ہیں، جہاں غریبوں کو عزت ملتی ہے۔ صاحب مذہب سے اگر نصیحت سے خدمت نکال دی جائے، دین اسلام جیسے خوبصورت مذہب میں سے اگر انسانیت کی خدمت نکال دی جائے تو وہ صرف عبادت رہ جاتی ہے، اور عبادت کے لیے میرے اللہ کے پاس فرشتوں کی کوئی کمی نہیں ہے۔ اللہ اکبر۔ اگر آپ کی گلی میں اگر کوئی شیعہ رہتا ہے، کوئی وہابی رہتا ہے، کوئی دیوبند رہتا ہے، یا کوئی غیر مسلم رہتا ہے، اس کا حساب خود وہ دے گا، لیکن اگر روٹی نہ ملنے کی وجہ سے رات کو بھوکا سو گیا، اے بندے اس کا حساب تجھے دینا پڑے گا۔ تبھی تو میرا اللہ غریبوں کی مدد کرنے پر قبر میں سخت عذاب دے رہا ہے۔ اس شخص کو تو اس نے کہا کہ یہ 3 گنا بڑے شوق سے کرتا ہے۔ نمبر 1، مال کے ہونے کے باوجود بھی دروازے پر آئے کسی سائل کو کھانا نہیں کھلاتا تھا، بھوکے کو کھانا نہیں کھلاتا تھا، پیاسے کو پانی نہیں پلاتا تھا، غریب کی مدد نہیں کرتا تھا۔ دوسرا گناہ، حرام مال بڑے ہی شوق سے کھاتا تھا، حلال حرام کی تمیز نہیں کرتا تھا، ساری زندگی سود کا کاروبار کرتا رہا،
حلال حرام کی تمیز کیے بغیر اولاد کو کمات کر کھلاتا رہا۔ تیسرا گناہ جو بڑے شوق سے کرتا تھا، باتوں باتوں پر چغلی کرتا تھا، غیبت کرتا تھا، وہاں کی سن کر یہاں لگاتا، یہاں کی سن کر وہاں لگاتا، پھر دونوں پارٹیوں کو آپس میں لڑوا کر بڑا ہی خوش ہوتا تھا، لطف اندوز ہوتا تھا۔ یہ تین کام بڑے ہی شوق سے کرتا تھا۔ تو دوستو، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان تین گناہوں سے جلدی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو، امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔